أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وَمَا أُوتِيَ مُوسَى وَعِيسَى وَمَا أُوتِيَ النَّبِيُّونَ مِنْ رَبِّهِمْ لَا نُفَرِّقُ بَيْنَ أَحَدٍ مِّنْهُمْ وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ قُولُوا تم کہو آمَنَّا ہم سب ایمان لے آئے باللہ بے پر اللہ اللہ پر ہم ایمان لے آئے اللہ پر وما وہ کا مطلب اور ما جو انزلا جو نازل کیا گیا جو ناز یہ ایکٹیو وائز نہیں ہے پیسیو وائز ہے وما انزلا الینا ہماری طرف جو نازل کیا گیا ہماری طرف یہ کلمہ الا جمع نا سے مل کر بنا ہے اور الا کے نیچے جو یا مقصورہ لکھا ہوا تھا الف مقصورہ اس کی علامت کے طور پہ دو نقطے لگا دیے اکٹھا لکھنے کے لیے تو یہ کلمہ بن گیا الینا ہماری طرف وما انزل الینا جو نازل ہوا ہماری طرف وما انزل اور جو نازل ہوا الی ابراہیم الی کی طرف ابراہیم ابراہیم علیہ السلام کی طرف و اسماعیل حضرت اسماعیل علیہ السلام کی طرف و اسحاق و یعقوب حضرت اسحاق اور حضرت یعقوب علیہ السلام کی طرف جو نازل ہوا والاسبات ثابتہ یثبت ثبتاً یہ کلمہ بنیادی طور پہ تو اس کا معنی ہوتا ہے بالوں کا سیدھا ہونا دراز ہونا لیکن اس سے مراد لی جاتی ہے جب انسان کی نسل دراز ہوتی ہے تو نواسے نواسیاں پوتے پوتیاں جو آگے چلتے ہیں ان سب کے لیے ثبت کا کلمہ استعمال ہوتا ہے اس کی جمع ہے اسبات یعقوب والاسبات اور ان کی اولاد ان کی نسل جو آگے چلی وما اوتیا بہ کا مطلب اور ما جو اوتیا اور جو عطا کیا گیا یہ الف اور تے سے ہے ہم اردو ادب کے اندر عین اور توئے سے لکھتے ہیں اور جو عطا کیا گیا ایکٹیو وائز نہیں ہے یہ پیسیو وائز ہے وہ اوتیا موسیٰ جو عطا کیے گئے حضرت موسیٰ علیہ السلام والسلام و عیسیٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور جو عطا کیے گئے حضرت موسیٰ اور عیسیٰ وما اوتیا وہ کا مطلب اور ما جو کہ اوتیا جو عطا کیے گئے النبیون نبی کی جمع ہے نبیون النبیون خاص انبیاء جو اللہ نے لوگوں کی ہدایت کے لیے دنیا میں بھیجے من ربہم من کا مطلب سے رب پالنہار ہم ان کے مربی نے جو ان کے لیے دنیا جو روح کی بھی پرورش کرتا ہے وہ بھی رب کہلاتا ہے اور جو جسم کی بھی پرورش کرتا ہے وہ بھی رب ہوتا ہے من ربہم ان کے رب کی طرف سے لا نفرقو بلکہ اس کا ترجمہ دیکھیے ہم ایمان لائے اللہ پر قولو بلکہ کہو آمنا بلکہ مسلمانوں کو ہو کہ ہم ایمان لائے اللہ پر اور اس ہدایت پر جو ہماری طرف نازل ہوئی اور جو ابراہیم اسماعیل اسحاق یعقوب اور اولاد یعقوب کی طرف نازل ہوئی اور جو موسیٰ اور عیسیٰ اور دوسرے تمام پیغمبروں کو ان کے رب کی طرف سے دی گئی تھی لا نفرق بین احد ان سب کی ہدایات کے اندر لا نفرق لا نہیں نفرق کوئی فرق کرتے فرق کا کلمہ اردو میں استعمال ہوتا ہے لا نفرقو ہم نہیں فرق کرتے بینا درمیان میں احدن کسی ایک کے بھی ہم کسی ایک کے درمیان بھی کوئی تفریق نہیں کرتے من ہم ان میں سے وہ تمام انبیاء جو گزرے ان میں سے کسی کے اندر بھی ہم کوئی تفریق نہیں کرتے وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ وَوْ کا مطلب اور نَحْنُ ہم سب
आना, मैं, नहनू, हम सब। अच्छा, नहनू दो के लिए भी आता है, दो से जायद के लिए भी आता है, लेकिन मुफ़रद हो तो आना, मैं। वह नहनू और हम सब हैं, लहू उसके लिए, मुस्लिमून हम सब अल्लाह ही के मुस्लिम हैं, उसी की इताअत करने वाले हैं, उसी के फरमा बरदार हैं, हम उसी के सामने हमने अपने आप को सरेंडर कर रखा है। हम उनके दरमियान कोई तफरीक नहीं करते और हम अल्लाह के मुस्लिम हैं। इन आयात को एक दफ़ा फिर तलावत खुद कीजिए, अरबी मुबीन पढ़ते हुए देखिए क्या बात पूरी अंदर उतर रही है, क्या ये उर्दू के सांचे में ढलती गई हैं इबारतें। अगर बात समझ आनी शुरू हो गई तो अल्हम्दुलिल्लाह, यही हमारा हदफ है और यह हदफ पूरा हो गया। अल्लाह मेरा और आपका हामी और नासिर।